میرے علی کا قرآن سے، فرمائشہ جترو یاد آ، مزاج ملتا ہے میرے علی کا قرآن سے، مزاج ملتا ہے میرے علی کا قرآن سے، مزاج آپ کا مزاج میرے ساتھ نہیں مل رہا میرے علی کا قرآن سے، مزاج میں کیا بات ہے میرے علی کا قرآن سے، مزاج ملتا ہے میرے علی کا قرآن سے، مزاج ملتا ہے کل ایمان کا ایمان سے، مزاج ملتا ہے بھولے ایمان کا ایمان سے، مزاج ملتا ہے بھولے ایمان کا ایمان سے، مزاج ملتا ہے محبت سے، ذرا سبحان اللہ کہ عشق علی ہے پیار علی ہے۔ میں کہتا ہوں آپ کو ایک نیا شعر سنا کے جاؤں، یہ شعر آپ نے سنا ہوگا، فرمائش جس کی بھائی کی تھی میں نے پڑھ لی، اب اس شعر کو سنیں ذرا محبت سے، کہہ دے سبحان اللہ، میرا راستہ بنتا جا رہا ہے، میں آگے آگے آتا جا رہا ہوں، بس آپ کی محبت چاہیے۔ عشق علی ہے پیار علی ہے، سبحان اللہ پوری کریں، بقایا میں چھوڑتا نہیں ہوں اور چھوڑنے دیتا بھی نہیں ہوں، اس وجہ سے شاید مشہور زیادہ ہوں یا بدنام زیادہ ہوں، بات سیدھی ہے بھائی، شعر سنیے گا کہ عشق علی ہے پیار علی، والے میرے ساتھ مل کے بولیں، عشق علی ہے پیار علی ہے، عشق علی ہے پیار علی۔ اگلے شعر کے بعد میں دیکھوں گا کہ یہ محفل کب تک چل سکتی ہے، آپ کا ذوق بتائے گا، آپ کی بیٹری ٹائمنگ بتائے گی، جسمانی بیٹری کی بات کر رہا ہوں، موبائل کی بات نہیں کر رہا، کہ عشق علی ہے پیار علی۔ حبیب صاحب اور بھی دیکھے گا، ماحول بدلے گا، دور بدلے گا، تبدیلی تو نہیں آئی نہ آ سکتی ہے، دور انشاءاللہ بدلے گا، عشق علی ہے پیار علی۔ یہ جو میرے بھائی کھڑے ہیں میرے پروٹوکول میں، وہ بھی ذرا مسکرا کے، عشق علی ہے پیار علی ہے، دل ہے علی دلدار علی ہے، ہاتھ اٹھائے، عشق علی ہے پیار علی، ان کی آواز سننا چاہتا ہوں، عشق علی ہے پیار علی ہے، عشق علی ہے پیار علی ہے، توجہ، عشق علی ہے پیار علی ہے۔ اب جو شعر ہے نا بہت بڑا شعر ہے، مگر میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ خیرپور والوں آپ سننے کے قابل ہیں کہ نہیں ہیں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ تھک گئے ہیں بہت زیادہ، ماشاءاللہ ہاتھ اٹھائیں جو تھک گیا ہے، صدقے جاواں تہاڈی اکھیاں تو، اچھا جڑا بندہ، اچھا جے کو نہ تھکیو ہاتھ بلند کرے، اہل بیت کے نوکر مسکراہٹ والی، سبحان اللہ، دیکھنا چاہتا ہوں اگلے شعر پہ شعر کر لیتے ہیں، اب شعر دیکھیے گا، کس کے نکاح میں انتظار کروں گا کہ پہلا بندہ وہ کون ہے جو میرے شعر کو آگے بڑھاتا ہے، کس کے نکاح کنٹینیو کرنا شعر کو، کس کے نکاح میں یہ سہارا، کس کے نکاح میں دوں یہ سہارا، رب نے کہا حقدار، رب نے کہا
حقدار، اگر ہاتھ اٹھائیں گے تو کمی نہیں آئے گی، رب نے کہا حقدار علی ہے، رب نے کہا حقدار علی ہے، اور بادل کے بادل کے جو بادل کے جو ٹکڑ کر دے، بادل کے جو ٹکڑے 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 کر دے، اے ہائے حاکم وہ تلوار، آواز نہیں آئی، حاکم وہ تلوار ہے، حاکم وہ تلوار علی، ہاتھ اٹھائیں، دل ہے علی دلدار علی ہے، عشق علی ہے پیار علی by YouTube channel.